बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या शफीअल मुज़निबीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सय्यदी या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, दिकाऊ न्यूज़ डिजिटल के स्टूडियो से मैं आपका भाई बेटा मोहम्मद शहजाद मजीद हाजिर हूँ। आज आप कहेंगे कि शहजाद भाई ने इतने ढेर सारे दुरूद पाक क्यों पढ़े, क्योंकि आज का हमारा जो प्रोग्राम होने जा रहा है वो दुरूद पाक पे ही होने जा रहा है। क्योंकि जैसे कि रमज़ान में हम और इबादत करते हैं, रियाज़ात करते हैं और वज़ाइफ पढ़ते हैं, तिलावत कुरान पाक करते हैं, वहाँ पे दरूद पाक की भी बहुत अहमियत है। दरूद पाक पे आज की बात होगी। हमारे पास हमेशा की तरह आज फिर दो मेहमान, और दो मेहमान वो लेडीज़ हैं, मेरी बहनें हैं, एक बड़ी बहन है, एक छोटी बहन है। माशाल्लाह बड़ी खुशी हुई, बड़े अरसे के बाद दिकाऊ न्यूज़ डिजिटल के स्टूडियो में उनसे मुलाकात हो रही है। चलते हैं, उनका तारफ़ करवाते हैं। हमारे पास जो कि आज की स्कॉलर हैं, हमारी बहन हैं, जो कि दरूद पाक पे भी बहुत सर्च कर रही हैं, उसके अलावा दर्स व तदरीस का काम भी वो कर रही हैं। और उनकी फैमिली और उनकी जो क्या कहते हैं मिनाजुल कुरान से अटैचमेंट है, वहाँ से ये सब कुछ उनको हासिल हुआ। इस पे भी बात होगी और दुरूद पाक पे भी जो है वो बात होगी। हमारी आज की स्कॉलर जो मेहमान हैं वो शबाना इकबाल। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाजी क्या हाल है? शुक्र अल्लाह का। कैसी अल्लाह हैं? का करम। रमज़ान मुबारक कैसा गुजर रहा है? बहुत अच्छा गुजर रहा है ना जी? तो हाँ, रमज़ान में दरूद घर के भी साए में माशाल्लाह माशाल्लाह घर के भी मामलात होते हैं। आपने अपने आप को इस चीज़ में भी मसरूफ़ किया हुआ है, और हमारे इकबाल भाई आपको इस चीज़ की इजाज़त दे देते जी बिल्कुल, उनका सपोर्ट है तो मैं यहाँ तक पहुँची। हैं? और बच्चे जो है माशाल्लाह बच्चे भी आपके जवान जी। हैं, तो कुछ नहीं कहते कि मम्मा नहीं, आप नहीं। ये क्या कर रही हैं, वो क्या नहीं कर रही? सपोर्ट करते हैं, मुझे हिम्मत देते हैं। बहू भी घर में जी, है, बहू भी तो है, वो भी नहीं कहती माशाल्लाह। कि मम्मा आप क्या कर रही हैं, नहीं, सारा काम वो मुझे सपुर्द कर दिया, नहीं। ये कर दिया, वो कर दिया। माशाल्लाह, अल्लाह नज़र बस से बचाए। मेरी बहू और बेटियाँ हाँ। बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हैं। अच्छा, वो कहती हैं आप जाएं, आप दीन का काम करें, आप पीछे का काम ना करें, फिक्र ना करें। अच्छा, कैसी हाँ। तबीयत? कभी कभी बीमार भी रहती थी, जी, अब जी। कैसी है? मेरे ख्याल से अब मसरूफ हो गया बीमारी बस। नहीं, अभी भी 2 महीने बीमारी गुजार के आ गई। अच्छा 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 लेकिन अच्छा, अच्छा। दरूद पाक की फजीलत से और उसकी बरकत से अल्लाह ताला फिर खड़ा कर देता फिर खड़ा कर देता जी है। हाँ। और मैंने ये सुना है कि आप लोगों ने एक घर भी जो है इस चीज़ के लिए वक्फ किया हुआ है। जी, बिल्कुल। उस घर में क्या क्या है, मतलब उसमें क्या क्या है? उसमें- लाइब्रेरी है, क्या है? नहीं, लाइब्रेरी तो नहीं है, हाँ। दर्स व तदरीस का काम ही होता है। ठीक है, तो मिनहाजुल कुरान कुरान सेंटर है, ठीक है जी, तो उसमें बच्चों को नाजरा पढ़ाते हैं, ठीक है, तर्जुमा, ठीक है। तफसीर, हाँ। फिर कवायद की क्लासेस होती हैं, ठीक है, हल्का दरूद होते हैं, ठीक है, मिलाद वगैरह होते हैं। ठीक है। तो ये सारी चीज़ें और बच्चों की तरबियत। तो ये जो जगह है आपके जहाँ आपकी रिहाइश है उसके करीब ही है? जी कहीं पे? हाँ, बिल्कुल करीबी। मेरे ख्याल से पेशावर कैंट में है। पेशावर कैंट में कालीबाड़ी में। ठीक है, तो इसमें हर कोई आ सकता है? हर औरतें, कोई। हर औरत बच्ची आ सकती है, उम्र की कोई कैद नहीं है? नहीं, उम्र की कैद नहीं है। बच्चे भी आते हैं छोटे, ठीक है। 7 साल से बड़े बच्चे नहीं। कुरान पाक जो है वो डेली आप पढ़ा रहे हैं? डेली तो नाजरा वो की क्या टाइम क्लासेस क्या होता है उसका? 3 टाइम से क्या? 5 तक। 3 से 5 तक जी होता है। हाँ, उसके 3 से अलावा 5। जो दर्स होती है, तदरीस की जो आपकी क्लासेस होती हैं, उसका क्या टाइम होता है? उसमें भी यानी मुख्तलिफ क्लासेस होती हैं, टाइमिंग यही है। टाइमिंग आपकी जी यही हाँ, होती है? लेकिन तर्जुमा जो है तो एक क्लास तर्जुमा तफसीर की होती ठीक है, है, उसमें बड़ी बच्ची हैं। ठीक है। और आप फिर और- पेशावर से बाहर भी जाते हैं? जी हाँ, पेशावर से तो बाहर मैंने भी। सुना है कि पिछले दिनों भी आप कहीं गए थे। जी, कहाँ नौशहरा गए थे? नौशहरा नौशहरा गए थे, गए थे। कैंट तो के वहाँ इलाके में। वहाँ क्या था? मिलाद था या कोई नहीं, तरबियती वहाँ भी प्रोग्राम हमने था? आए दीन सीखे की क्लास की थी। आए दीन सीखे की सीखे। क्लास थी। उसमें हम नमाज बातर्जुमा, ठीक है, कवायद के साथ, ठीक है, तजवीद के साथ, ठीक फिर है। मसनून दुआएं, ठीक है, फिर उसके साथ अहादीस मुबारक, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। चलें नाजरीन, देखा आपने, मेरी बड़ी बहन है और इन्होंने आपको इंशाल्लाह आगे भी इनसे बातें होती रहेंगी, तारफ़ आपसे हो चुका। अब चलती हैं अपनी सना खां जो कि अहले बैत हैं और हमारे सरों की ताज हैं। बहनें तो वैसे भी बड़ी मीठी होती हैं, भाइयों के सरों की ताज होती हैं और भाइयों के लिए बड़ी क्या कहती हैं कि कदर के लायक होती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं
کہ جب آپ اپنی بہنوں کے گھر جائیں تو اپنی استطاعت کے مطابق ان کے لیے لے کر جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی کمائی میں ان کا حصہ رکھا ہے۔ اور دوسری جگہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب آپ کا رزق تنگ ہو جائے تو آپ اپنی بہنوں کو بلائیں اور ان کی دعوت کریں، دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا رزق کیسے فراخ کرتا ہے۔ اور پھر بیٹی بہن بھی ہے، بیٹی بھی ہے، اور کیا پیارے پیارے رشتے اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے ہوئے اور ہمیں دیے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیر ساری خوشیاں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے گھر کی حقیقی جو ہے وہ خوشیاں اور سکھ اور سکون اور چین عطا فرمائے۔ چلتے ہیں سیدہ ام رباب کی طرف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رباب کیا حال ہے؟ میں بالکل کتنا پیارا کمبینیشن آپ نے نا، وہ نیوی بلو اور آپ نے وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ کریم کلر کا آپ نے کیا ہے نا، شکریہ اور کتنا اس رمضان میں یہ کتنا اچھا لگ رہا ہے۔ شکریہ مہربانی۔ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک، ٹھیک آپ ٹھاک؟ سنائیں کیسے ہیں؟ کہاں غائب ہے اسکرین سے؟ بالکل پشاور میں نظر ہی نہیں آپ کو آتی۔ ابھی میں اسکرین پہ نظر آ رہی ہوں، نہیں ابھی آ رہی ہے نا، اس سے پہلے ہم نے اتنی مشکلوں سے آپ کو وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ کیچ کیا آپ کو، اور ہم نے لیکن بس دیکھیں پھر بھی میں آ گئی ہوں۔ یہ حضور ہمارے ریڈار جو ہے نا گھومتے رہے نا کہ سیدہ ام رباب شاہ کہاں ہیں کہاں ہیں کہاں ہیں، آخر ہم نے کہا اسلام آباد لیکن میں جہاں پہ وہ چاہتے ہیں وہاں پہ ہم پہنچ جاتے ہیں، ہے یہ نا؟ یاد رکھیے گا۔ ہے نا؟ پشاور میں بھی بہت کام کیا آپ نے، بے آپ شک۔ اسلام آباد میں کر رہی ہیں، جی جی، ٹھیک ہے، کس کی سپورٹ سے کر رہی ہیں؟ ایکچولی میں نے انجمن خدام الاولیاء نعت اکیڈمی سے سیکھا، ہاں، آمنہ ٹھیک ہے۔ باجی سے، اور ان سے ہی آج میرے پاس جو بھی خزانہ ہے یہ انہی کا عطا کیا ہوا ہے، ہاں ٹھیک ہے، اور وہیں سے میں نے ابتدا کی، اور پھر میں جہاں بھی جاتی تھی اپنی اکیڈمی کے نام سے ہی منسوب جاتی تھی، ہاں اور پھر میں نے نعت خوانی کا آغاز کیا۔ تو آج کل چونکہ میری جاب وہاں پہ میں وہاں ہوتی ہوں، لیکن کوئی میلاد ہو تو چھوڑتی پھر بھی نہیں ہوں، میں اچھا پشاور پھر بھی آ ضرور جاتی، آتی ہوں، اچھا پھر بھی پہنچ جاتی ہوں۔ ہمارے جو کہ سینئر ہیں عامر شہزاد، انہوں نے کہا شہزاد بھائی رابطہ، میں نے کہا کیسے ہوگا، کہتے ہیں بس ہو جائے گا، آپ غم ہی نہ کریں، ٹھیک ہے۔ ہمارے کوارڈینیٹر جو ہیں تو سید اعتزاز علی شاہ صاحب، اس نے بھی آپ سے رابطہ کیا، اور وہ رابطے میں رہتے ہیں۔ یہ پروگرام صرف ایک بندے کی محنت سے نہیں ہو رہا، ہمارے کیمرہ مین ہیں، ہمارے پروڈیوسرز ہیں، ہمارے یہ ساتھی ہیں سارے، جو مل کے ان پروگراموں کو اچھے سے اچھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور انہی سب کی کوشش سے مل کے، کیونکہ ہم ایک فیملی ہیں، تو ایک فیملی ہو کے جب ہم یہ پروگرام کرتے ہیں تو یہ پروگرام پھر آگے جاتا ہے۔ کہیں مجھ سے کمی رہ جاتی ہے، کہیں اس میں، تو ہم ایک دوسرے کی اصلاح کرتے رہتے ہیں۔ سنائیں نعت کے علاوہ آپ کیا کریے، اسلام آباد میں آج کل کیا کر رہی ہیں؟ ایکچولی میں میڈیا کی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہوں، اچھا ٹھیک ہے، وہاں پہ لکھنا، بک لکھی میں نے حی الفلاح، ہاں وہ تو حضرت بالکل، محمد صلی اللہ علیہ ہاں وسلم بالکل، پہ، اور کیونکہ جو میں نے الحمدللہ اللہ پاک مجھے بار بار اس سرزمین پہ سجدہ کرنے کی سعادت عطا ہاں، فرماتا ہے، پتہ نہیں کون سی نیکی ہے میں ہاں نہیں بالکل جانتی۔ اسی طرح، تو جب میں اب فرسٹ ٹائم گئی تو میں نے سفر کو تحریر کیا، اور ہاں، کچھ اپنی جو حالات تھے اس کو تحریر کیا، اچھا تو ماشاءاللہ وہ بک بڑی کلک کر گئی، جس کے اوپر میں گئی، پھر دوبارہ سے مجھے اسپانسرشپ ملی جس کے اوپر میں گئی، تو اللہ کا بہت بہت کرم ہے۔ اب شادی کب کر رہی ہیں؟ یہ آپ دعا کریں نا، کیونکہ بہت ساری بچی نا ناظرین وہ بھی کہہ رہی ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ سادات گھرانے کے بہت سارے لڑکے بھی انتظار میں ہیں، تو باپ کے رشتہ بھجوا دیں، رشتے تو بڑے آتے ہوں گے، بے شک آتے تو ہیں، بٹ یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، جب وہ ارادہ ہے، ہم کن نہیں جب آپ کا ارادہ ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ ہم ارادوں کن میں فیکون کے برکت ڈال محتاج دیتا ہے ہے۔ نا، ہم ہاں، کن فیکون کے محتاج یہ ہیں، تو جب بالکل تک ٹھیک خود ہے، نہ ہو تو پھر ہے آپ نا؟ کیا کر تو سکتے آپ تھوڑا سا ارادہ کر دیں، وہاں سے کن ہو جائے گا، ہیں؟ ہیں؟ یہ بات تو ٹھیک ہے، اگر آپ کہہ رہے تو آپ کی پھر نصیحت پہ تھوڑا مت کر ہاں ہاں، لیتے۔ کیونکہ بھائیوں بڑا تو ہم یہ کہتے ہیں بہنیں شبانہ بھائی جی اپنے گھر میں ہی اچھی لگتی اپنے ہیں، گھروں میں اور خوش جتنے آباد جلد وہ ہیں۔ اپنے گھر چلی جائیں میرے جی، خیال بالکل، سے بالکل۔ بہت یہ اچھی ٹھیک بات ہے۔ بہت اچھی تو بات اللہ ہے، تعالیٰ بے کرے کہ آپ کا جیسے ذہن ہے، جیسا آپ ور چاہتی ہیں اللہ آپ کو ویسا ور عطا آمین، فرمائے، آمین۔ اور جیسا آپ گھر چاہتی ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو ویسا گھر، کیونکہ ایسے در سے آپ کی نسبت ہے کہ انشاءاللہ ہماری نسبت اس در سے ہے بے شک، کہ جو کوئی دعا بھی اس در پہ اگر مانگی جائے اللہ تعالیٰ سے، اس نہیں در پہ جا کر تو وہ رد نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ اے لوگو جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھو تو میرے محبوب کی بارگاہ میں آ جاؤ اور مجھ سے معافی طلب کرو تو میں پھر ضرور عطا کروں گا۔ اور وہاں پہ ایک شاعر نے لکھا تھا، اگر کعبہ میں حج کے واسطے آتے ہو اے لوگو، اگر کعبہ میں حج کے واسطے آتے ہو اے لوگو، وہاں سے پھر میرے روزے پہ آئے جس کا جی چاہے، اور گواہی ان کی میں دوں گا جو آئے میرے روزے پر۔ گواہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اور یہ شاعر نے لکھا کہ گواہی ان کی میں دوں گا جو آئے میرے روزے پر، ولے مجھ کو گواہ اپنا بنائے جس کا جی چاہے، ولے مجھ کو گواہ اپنا بنائے۔ دیکھیں شرط یہ رکھی کہ اگر آپ حج کے لیے آئیں گے، اگر آپ عمرہ کے لیے آئیں گے تو پھر وہاں سے میرے روزے پہ سلام کے لیے اگر آ جائیں گے تو پھر تو میں گواہی دوں گا، اور اگر نہیں آئیں گے عمرہ تو آپ کا ہو گیا، حج تو آپ کا ہو گیا، لیکن حشر کے دن وہ جو شفاعت ہے، وہ جو گواہی ہے، وہ پھر میرا ذمہ نہیں ہے کہ گواہی ان کی میں دوں گا جو آئے میرے روزے پر، ولے مجھ کو گواہ اپنا بنائے جس کا جی چاہے۔ پیاری پیاری باتیں بہنوں سے ہو رہی ہیں،
اور جب بہنیں گھر آ جاتی ہیں تو بھائی ایسے بھی خوش ہو جاتے ہیں، والدین بھی خوش ہو جاتے ہیں، ان کے چہرے پہ مسکراہٹ آ ہی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے ذوق کو سلامت رکھے۔ چلتے ہیں اپنی شبانہ باجی کی طرف۔ درود پاک، جیسا کہ آج کا ہمارا موضوع جو ہے وہ درود پاک ہے، تو درود پاک کی فضیلت کیا ہے، درود پاک پڑھنے والے کو کیا اجر ملتا ہے، اور آپ بھی ماشاءاللہ پڑھتی بھی ہیں اور پڑھاتی بھی ہیں درود پاک، تو آپ نے کیا دیکھا جب آپ اس فیلڈ میں نہیں تھی، درود پاک نہیں مطلب پڑھتی تھی جی جی لیکن اس فیلڈ میں نہیں تھی، لوگوں کو پڑھانے کا سلسلہ یہ چیزیں آپ نے شروع نہیں کی تھی، تو تب آپ کی زندگی کیا تھی، اور جب سے آپ اس فیلڈ میں آئی ہیں اب یہ زندگی آپ کی کیا ہے؟ پہلے کی زندگی اور اب کی زندگی میں اگر موازنہ کیا جائے ٹھیک ہے، تو بہت زیادہ چینجز۔ ٹھیک ہے، پہلے ایک گھریلو عورت، ٹھیک ہے، دیورانیاں جٹھانیاں نند بس انہی مسئلوں میں الجھے ہوئے، ٹھیک ہے، بچوں میں الجھے ہوئے، ٹھیک ہے، درود پڑھتے تھے، نماز پڑھتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن وہ اویئرنیس نہیں تھی۔ ٹھیک ہے جی، لیکن اب جب منہاج کے ساتھ جڑے ہیں، ٹھیک ہے، اب جب سمجھے ہے۔ سیکھے، ٹھیک ہے، اب پتہ چلتا ہے کہ زندگی اصل میں ہے کیا۔ اصل میں ہے کیا؟ اب پتہ چلا ہاں کہ اصل زندگی تو اب شروع ہوئی ہے، وہ زندگی غفلت میں ڈوبی ہوئی تھی بالکل، جو پہلے ہم نے گزاری، اور اب بھی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اب اللہ نے ہمیں توفیق دے دی ہے۔ بالکل، اور جب ہم گھروں میں کہتے ہیں نا پریشانی ہے، یہ چیز ہو رہی ہے، وہ چیز ہو رہی ہے، جب ہم درود پاک سے جڑتے ہیں واہ واہ، تو آپ یقین کریں کہ ہر مسئلہ ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا، وہ مسئلے تو ہر انسان کی ہر زندگی میں ہوتے ہیں، بالکل بالکل ہر زندگی میں لیکن وہ حل کیسے ہوتے ہیں؟ ہر کیسے وہ ہم پہلے تو پریشان ہوتے ہیں نا کہ ہم حل کیسے، لیکن جب ہم درود سے جڑتے ہیں جو تو آپ یقین کریں ہمیں پتہ نہیں چلتا وہ حل کیسے ہوتے ہیں، وہ حل کیسے ہو جائے، وہ اللہ اور اس کا رسول حل کرتے ہیں۔ حل کر دیتا ہے، جی ہاں، یہ بڑی بات کوئی ہے۔ پریشانی ہو، کوئی بھی، آج کل تو بچوں کی پریشانیاں زیادہ ہیں، ہاں ہاں بالکل، بچوں کی بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ، ان کی تربیت کے حوالے سے، ان کی تعلیم کے حوالے سے، پھر ان کی ترقی کے حوالے سے بالکل۔ ہاں تو جی، یہ سارے مسائل اللہ اور اس کا رسول درود پاک کے صدقے حل کرتے سب کے حل کر دیتا ہے۔ دیکھا ناظرین آپ نے کہ درود پاک کی کتنی فضیلت ہے، جب آپ کبھی پریشان ہو جائیں تو ایک کونے میں بیٹھ جائیں اور درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ گنتی کریں تب ٹھیک ہے، نہ کریں تب ٹھیک ہے، دیکھیں گے کہ رفتہ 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 آپ کے دل کو تسکین ملتی جائے گی، آپ کے جو زخم ہے دل کے اس کے اوپر ملہم لگتی جائے گی، اس کے اوپر جو ہے پٹیاں لگتی جائیں گی، اور ایک ٹائم ایسا آئے گا کہ آپ کو بالکل اطمینان اور سکون جو ہے وہ آپ کو عطا ہو جائے گا۔ درود پاک کی فضیلت جو بھی آپ آج تیاری کر کے آئی ہیں، جی ہاں، ہیں۔ سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 56 میں، جی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی حق کیا نبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم اللہم صلی تسلیما، علی محمد وعلی آل سیدنا کہ بے شک اللہ اور اس کے سب فرشتے نبی مکرم پر درود بھیجتے ہیں۔ بے شک۔ اے ایمان والو، اے ایمان اے والو، ایمان والو، اچھا، اب یہ ایمان والوں کو دیکھیں، کہا گیا جی، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجا کرو۔ سلام بھیجا کرو، دیکھیں یہاں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں صرف درود نہیں، سلام بھی، سلام اور اے ایمان والو، ایمان والوں کو کہا کہ میں بھی اور ایمان، میرے فرشتوں کا کام بھی یہی ہے کہ ہم، یہی ہے تو مطلب درود پڑھنا، سلام پڑھنا جو یہ میرے رب کی سنت ہے۔ بالکل، اس لیے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کو تو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، ہاں نہ ان کے ذمہ کوئی کام ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمہ کام لگائے ہیں، ٹھیک ہے، ہمیں فرائض عطا کیے ہیں، ہمیں احکامات ادا کیے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ کام لگا دیا، وہ کیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے پیارے محبوب پر درود، صلی اللہ علیہ وسلم، درود، پھر ان کے فرشتے۔ ٹھیک پھر ہے، دیکھیں ہم جب درود پڑھتے ہیں تو ہمارے گھروں میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتوں کا آنا جانا شروع ہو جاتا بے ہے، شک بے شک بے شک، جیسے ہم ایک دوسرے کے گھروں میں جاتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر جب درود پہنچتا ہے ٹھیک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم صلی کی اللہ بارگاہ علیہ میں، وسلم بارگاہ میں جی، اللہ تعالیٰ کو تو ہر چیز پتہ ہے، ٹھیک ہے، کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، پھر بھی ہمیں سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ جہاں ہلکا ہو رہا تھا، ہلکا درود ہو رہا تھا، وہاں گئے ہو تو وہ لوگ کیا کر رہے تھے؟ فرشتے فرماتے ہیں کہ وہ آپ کی تلاوت قرآن کر رہے تھے اور آپ کے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر فرما رہے تھے۔ ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے فرشتوں
گواہ رہنا کہ میری رحمتیں، میری عنایتیں، میری نوازشیں ان لوگوں کے لیے ہیں. مطلب جیسے کہ فرمایا نا کہ جی. یہ جو محفل ہے تو وہ فرشتے آئیں گے اور پوچھیں گے جائیں یہ مجلس کی، اللہ تعالیٰ کو تو سب کچھ سب پتہ پر ہے. یہ میں ٹھیک ہے، تو جو اللہ اور اس کے رسول کی جہاں بات ہو رہی بات ہو ہو رہی تو وہ ہے درود پاک بھی ہے جب ان پہ درود درود پاک. بھیجا جائے. آپ یہی کہہ رہی ہیں. پھر اللہ تعالیٰ جی. یہ بھی کہتا ہے کہ بھئی اے فرشتوں تم گواہ رہنا کہ گواہ ان سب رہنا. کو میں نے بخش دیا. تو فرشتوں کی گواہی ہاں. ہم گناہگاروں کے لیے ہاں. کتنی بڑی چیز ہے. بالکل. پھر ہم جیسے گھروں میں جاتے ایک دوسرے کا ذکر کرتے ہیں، ہم فلاں کے گھر گئے تھے، یہ بات ہوئی، پھر عالم بالا میں ہمارا ذکر شروع ہو جاتا ہے. واہ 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 واہ. فرشتے ذکر کرتے ہیں کہ ہم فلاں گھر گئے تھے، وہاں ہلکا درود ہو رہا تھا، درود پڑھا جا رہا تھا، تو ہمارا ذکر فرشتوں میں شروع ہو جاتا ہے. واہ واہ واہ. کتنی بڑی بات ہے. پھر ہر جمعرات ہمارا درود ہمارے چہروں اور ہمارے ناموں کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے. واہ واہ واہ. سبحان اللہ. تو ہم گناہگاروں کے چہرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود دیکھ رہے ہیں. یہ کتنی بڑی بات ہے ہماری. بڑی بات ہے. اور جمعے کے دن درود پاک پڑھنے کی فضیلت. جمعرات والے دن ہمارے اعمال جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم درود، جمعے کی تو بات ہی ہو رہی ہے نا. اب جمعے کا آپ کو پتہ ہے کہ خاص دن ہے، ٹھیک ہے. سید ایام ہے. ایام ہے بالکل. تو اس دن تو درود کی بہت فضیلت ہے، بہت زیادہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب جمعے کا دن شروع مجھ پہ درود پڑھنا شروع کر دو. شروع کر دو. ٹھیک ہے. تو وہ مغرب تک، ہمارا دن مغرب کے بعد چینج ہوتا ہاں ہے، جی بالکل. تو مغرب تک مطلب جتنا بھی جمعرات کا دن گزر جائے، مغرب ہو جائے، جائے تب سے لے کر جمعے کے جمعے دن کی مغرب تک جو ہے یہ درود درود پاک پاک. وہی فضیلت اور وہی آپ کو رتبے اور وہی جی مقام جی جو ہے وہ بالکل. آپ کو حاصل ہوں. پھر دوسری بڑی بات، ہم ہر چیز جب لکھتے ہیں کاغذ قلم سے. ٹھیک ہے. درود پاک واحد ایسی چیز ہے جو سونے کے قلم اور چاندی کے کاغذوں پہ لکھا جاتا ہے سبحان اللہ. ہمارے ناموں کے ساتھ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو سبحان یہ ہم اللہ. گناہگاروں پہ کتنی عنایتیں ہیں، جی بالکل کتنی نوازش ہے. کس کے صدقے درود پاک کے صدقے. بالکل. ایک صحابی بھی آئے تھے نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی سے میں. پوچھا کہ میں اس کی طرف آئے نا جی، وہ جی. کیا حدیث؟ ایک صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جی. آئے، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم میں عبادت کرتا ہوں، ایک حصہ درود اور دن تین کا. حصے دن کا، ہاں. 3 حصے عبادت. عبادت کا. کیا یہ میرے لیے صحیح ہے؟ ہاں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل صحیح ہے، لیکن اگر درود کا وقت بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے. ہوگا. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے فرمایا کہ پھر ایسا کرتا ہوں کہ آدھا وقت میں درود اور آدھا وقت عبادت، فرائض اپنے، یہ میرے لیے صحیح ہے. تو انہوں نے فرمایا بالکل اچھا ہے آپ کے لیے، لیکن اگر درود کا وقت اور بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے. بہتر ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے سوچ میں پڑ گئے. پھر انہوں نے کہا چلیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ایسے کہ میں 3 اپنے وقت کے 3 حصے درود پڑھوں گا اور 1 حصہ اپنے فرائض. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر سمجھو تو یہ تمہارے لیے سب سے بہتر ہے. سب سے بہتر ہے. تو درود کی اتنی فضیلت. ناظرین آپ نے دیکھا جو 5 وقت کی نماز ہے وہ فرض ہے، وہ فرض ہے. تو اس سے آپ لوگ یہ قطعاً مقصد نہ لیں کہ بھئی ہم نے نماز نہیں پڑھنی، صرف درود. نہیں، پہلے فرائض ہے، اللہ تعالیٰ کا فرض ادا کریں گے، اس کے بعد سنت ہے اور اس کے بعد درود پاک. تو یہ اس طرح سے، یہ نہ ہو کہ آپ کہیں کہ بھئی اس حدیث کی روشنی میں تو ہمیں یہ پتہ لگتا ہے شبانہ بھائی جی، یہ نہ لیں کہ ہمیں تو یہ پتہ لگ رہا ہے کہ ہم جو ہے تو مطلب بس صرف درود پاک ہی پڑھیں اور نمازیں نہ پڑھیں. نہیں وہاں پہ ہو نہیں، فرض کا تو سوال ہوگا، فرض کا تو سوال ہوگا، سوال پہلے ہوگا. فرض ہے. درود تو اللہ کا فضل اور کرم ہے. فضل اور کرم ہے، یہ نفلی عبادت ہے. جی ہاں. نفلی عبادت ہے. نفلی تو عبادت. یہ تو نہیں کہ ہم دیکھیں اللہ تعالیٰ کے جو فرائض ہیں جی جی اور اللہ تعالیٰ جو ہمیں صحت عطا فرماتے ہیں، جی ٹھیک ہے. ہمیں اولاد عطا فرماتے ہیں، ہمیں رزق، چاہے وہ مسلمان ہے کہ نہیں، چاہے کافر ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. وہ اللہ تعالیٰ رحمان ہے، ہاں وہ تو دیں گے. دیں گے. لیکن اللہ کا فضل اور کرم وہ ہمیں کیسے ملے گا؟ وہ ہمیں کیسے وہ ہمیں ملے گا؟ درود سے، نوافل سے ملے گا. ٹھیک ہے. وہ تو فرائض ہے، اس کا ہم نے جواب دینا ہے، جواب دینا ہے. جواب دینا ہے. اس کا تو ہم نے جواب بالکل دینا ہے. بالکل. بے شک بے شک. ماشاءاللہ اچھی اچھی باتیں ہوں گی. مجھے ان کی باتوں سے ایک شعر اور رباب یاد آیا کہ ہوں خاک مگر عالم انوار سے ہے. جی ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے. میں کچھ بھی نہیں
मैं कुछ भी नहीं लेकिन सरकार। पे क्या कहती है मेरा शायर बाप? ये कहता है कि इस बात पर हम एतिकाद रखते हैं, शायर क्या कहता है? इस बात पर हम हाँ। एतिकाद रखते हैं हाँ। कि हुजूर सब गुलामों को याद रखते वाह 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 हैं, वाह वाह बरोज़े वाह। हशर शफात करेंगे वो चुन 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 कर, चुन कर। बरोज़े हशर शफात शफात करेंगे वो चुन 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 कर। कर कि हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते सुभान हैं, अल्लाह, कि हर सुभान एक गुलाम अल्लाह। का चेहरा सुभान हुजूर अल्लाह। और बाप जानते अगर हैं ये कलाम कि सुना दें, अपना अंदाज वाह, हम वाह, हर वाह। जमाने से जुदा रखते अपना हैं, अंदाज हम अपना अंदाज हर ज़माने से जुदा रखते हैं, क्योंकि हम तो महबूब भी वाह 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 वाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम वसल्लिम। नाज़रीन, हम भी आज दिखाओ न्यूज़ डिजिटल के स्टूडियो से दरूद पाक पढ़ रहे हैं। आप भी सुन भी रहे हैं, आप देख भी रहे हैं, आप भी दरूद पाक की इस महफिल में शामिल हो जाएं। रुबाब, आप कौन सा कलाम सुनाएंगी? अब इसके बाद मैं आके दो जहाँ की जो खूबसूरती है उसको बयान करूँगी, तो वाह उस पे पढ़ूँगी। सल्लल्लाहु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह वसल्लम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। मुस्तफ़ा के जैसा कोई आया ही नहीं, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। मुस्तफ़ा के जैसा कोई आया ही नहीं, आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं, मुस्तफ़ा के जैसा कोई आया ही नहीं, कोई सानी न है रब का न मेरे आका का, कोई सानी न है रब का न मेरे आका का, कोई सानी न है रब का न मेरे आका का, एक का जिस्म नहीं एक का साया ही नहीं, माशाअल्लाह। एक का जिस्म नहीं एक का साया ही नहीं, मुस्तफ़ा के जैसा कोई आया ही नहीं, जब से दरवाजे पे लिखा है या रसूल अल्लाह, जब से दरवाजे पे लिखा है या रसूल अल्लाह, मेरे दरवाजे पे लिखा है या रसूल अल्लाह, कोई गुस्ताख नबी घर मेरे आया ही नहीं, वाह वाह वाह। कोई गुस्ताख नबी घर मेरे आया ही नहीं, मुस्तफ़ा के जैसा कोई आया ही नहीं, आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं। और इस पे एक मैं छोटी सी बात करूं। जी ज़रूर ज़रूर। एक दिन मेरी ये जो मैं शेर पढ़ूंगी ना, मुझे शेर की समझ नहीं आती थी ना, अच्छा। तो एक दिन मेरी किसी से बात हुई तो वो मुझे कहने लगी कि मैं दुनिया की 60 के 70 ममालिक में जा चुका हूँ। अच्छा। तो मैंने कहा आप कभी हज या उम्रे पे गए हैं? तो वो सोच में पड़ गए। हाँ। तो मुझे कहने लगी कि हाँ मैं मक्का तो गया हूँ किसी मीटिंग के सिलसिले में, लेकिन मैं तो सोच रहा था कि मैं जाऊँ उम्रा करूँ, लेकिन वो टाइम इतना छोटा था कि मैं नहीं जा सका। अच्छा। और मैं वापस आ गया। तो मैंने कहा आप इतनी जगह पे गए और आप जाकर मक्का तक और हरम में ना जा सके। तो कहने लगे कि नहीं बस टाइम ही ना मिला, लेकिन मैं जाऊंगा जरूर। मैंने कहा कब, जब सांसें खत्म हो जाएंगी तब जाएंगे। तो इस पे शायर कहता है लौट कर आ गया मक्के से मदीने न गया, लौट कर आ गया मक्के से मदीने न गया, लौट कर आ गया मक्के से मदीने न गया, कैसे जाता तुझे आका ने बुलाया ही नहीं, कैसे जाता तुझे आका ने बुलाया ही नहीं,
मुस्तफ़ा आप के जैसा कोई आया ही नहीं, आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं, मुस्तफ़ा आप के जैसा कोई आया ही नहीं। वाह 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 वाह, सुभान कैसे अल्लाह। जाता तुझे आका ने बुलाया ही नहीं। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार। ये खुद ही जाया नहीं जाता, ये बात रुबाब होती है बुलावे की। जब वहां से हुजूरी हो जाए तो हाजिरी फिर जो है वो शबाना बाजी खुद बखुद। जैसे कि आपको पता है कि हमारा आज का जो मौजू है वो क्या है, दरूदे पाक। तो चलते हैं अपनी स्कॉलर की तरफ। जी शबाना बाजी, दरूदे पाक के बारे में कुछ अहादीसें हैं, जी अगर आप हमें सुना दें तो बड़ा दिल हमारा मुनव्वर हो जाएगा। जी बिल्कुल, दरूद पाक के बारे में बहुत सारी हदीस हैं। जी उसमें से हज़रत अनस बिन मालिक जी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजता है तो अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, 10 उसके 10 गुनाह माफ़ किए जाते हैं ठीक है, और उसके 10 दर्जात बुलंद होते हैं। बुलंद होते हैं, ठीक है। तो आप सोचें कि अगर हम कोई खामोशी से बैठ के पूरी यकसुई के साथ ठीक है, एक तस्बीह दरूद पढ़ते हैं, ठीक है, तस्बीह में 100 दाने, तो हम पे कितनी रहमतें नाजिल अल्लाह ताला फरमाए, बेशक बेशक कितनी बरकतें नाजिल फरमाए, सही। कितने हमारे दर्जात बुलंद हों। बुलंद होंगे, ठीक है, ठीक है। फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हर दुआ उस वक्त तक पर्दा हिजाब में रहती है जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके अहले बैत पर दरूद ना भेजा जाए। वाह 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 वाह, यानी देखें हम आजकल क्या गिला करते हैं, हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। कबूल नहीं होती, कबूल नहीं होती। तो जब तक आप दुआ से पहले जी ठीक और है, दुआ के आखिर में दरूद नहीं पढ़ते हैं तो वो ज़मीन और आसमान के दरमियान हमारी दुआएं मुअल्लक रहती हैं, हाँ। आसमान तक पहुंचती नहीं है। जब पहुंचती नहीं है तो फिर कबूल कैसे? मतलब ये वो है ना कि भाई जो दरूद पाक है ये ऐसी इबादत है जो कि रद्द नहीं होती, आपने बिल्कुल। पढ़ी वो मकबूल और कबूल हो गई, तो इसीलिए अपनी दुआओं को जो है इसमें पैक करके भिजवाया जाए। आप ये कहना चाह रही हैं ना, हदीस मुबारक एक पैकेज बना के अल्लाह के पैकेज और एक हज़ूर पैकेज पेश बना करें। के और एक तोहफा बना के, बना क्योंकि के। पहले भी दरूद पढ़ा गया, बाद में भी आप जी। अक्सर कोई वजीफा पढ़ते हैं तो कहते हैं अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़े। अब उसकी कैद नहीं है कि आप एक एक मरतबा पढ़ते हैं, नहीं। 11 मरतबा पढ़ते जी, हैं, 100 बिल्कुल, मरतबा बिल्कुल। पढ़ती है, वो तो जितना ज्यादा पढ़े जितना ज्यादा- मीठा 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 होता जाता है। जी फिर हज़रत हसन बिन अली से रवायत के हजूर ने फरमाया, तुम जहाँ कहीं भी मुझ पर दरूद भेजा करो, बेशक तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुँचता है। जहाँ कहीं भी, जहाँ कहीं दुनिया के किसी हिस्से से भी आप दरूद पढ़ें, सलाम भेजें, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं और बाकायदा उसका जवाब देते हैं। बिल्कुल फिर देखें हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, नमाज़ी पढ़ते हैं, ठीक है, तस्बीहात पढ़ते हैं, ज़कात देते हैं, ठीक है, इस्तिताअत हो हज करते हैं, ठीक है, हर यानी हर इबादत करने की कोशिश करते हाँ। हैं, लेकिन हमें ये श्योरिटी नहीं होती कि हमारी ये इबादत कबूल होगी कि नहीं ठीक होगी। है, क्या पता हमारी ये इबादत अल्लाह ताला हमारे मुँह पे दे मारे। ठीक है, लेकिन दरूद वाहिद ऐसी इबादत, ऐसा वजीफ़ा भी है, इबादत भी है कि अल्लाह ताला वो कभी भी रद्द नहीं करता, वो हर हाल में अल्लाह ताला कबूल। तो हमें इस चीज़ की गारंटी अल्लाह ने दी हुई है कि हमारा दरूद कबूल होगा, वो हमारी इबादत कबूल होगी। बाकी इबादतों में हमें कोई गारंटी नहीं वो हमारी कबूल होगी कि नहीं। नाज़रीन, लेकिन दरूद वो बिल्कुल। हर हाल में हमारा कबूल होगा। नाज़रीन, आपने देखा कि शबाना बाजी ने बताया कि दरूद पाक ऐसी इबादत है कि जो ज़रूर कबूल है, कबूल है, कबूल है। तो देखिए फिर वो शायर कहता है कि बैठे ने विच मदीने सुन देने सब दी बोली, बैठे ने विच मदीने सुन देने सब दी बोली, मंगदा जो आप को लो पर्दे ने सब दी जोली। इस पे अगला इतराज करता है कि वो अल्लाह के खजानों के मालिक है नबी सरवर, अल्लाह के खजानों के मालिक है नबी सरवर, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह अता फरमाता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब ने तकसीम फरमाते हैं। बेशक। तो बैठे ने विच मदीने सुन दे ने सब दी बोली, मंगदा जो आप कोलो पर्दे ने सब दी चोली, ते दर दर तो ओ नहीं मंग दे रुबाब, दर दर तो ओ नहीं मंग दे, आका दे जो गधा ने
در در تو او نہیں مانگ دے آقا دے جو گدانے. تو پھر آپ کو جو ہے شبانہ باجی نے سب دے دیا کہ بس اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی مشکلیں دور ہو جائیں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در سے اپنا رشتہ مضبوط بنا لیں. پھر اللہ بھی آپ کا ہو جائے گا, دنیا بھی آپ کی ہو جائے گی. آپ جو ہے جدھر جائیں گے ترقیاں ہی ترقیاں, بلندیاں ہی بلندیاں. لیکن درود پاک کو آپ اپنا روز کا ورد بنا لیں تو پھر دیکھیں کہ آپ کو کیا ملتا ہے. شبانہ بھائی آپ کی ادھر درس و تدریس کا کام بھی ہوتا ہے. درس جو ہے وہ رمضان میں بھی جاری و ساری رہتا ہے. اس کی کیا ترتیب ہوتی ہے, کیونکہ جو ہماری مائیں بہنیں ہیں گھر کے معاملات بھی ہوتے ہیں, اور آج کل تو ماشاءاللہ کئی سالوں سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ بس کھجور پہ روزہ ٹوٹ گیا, گرمی کے روزے ہیں تو ساتھ کوئی مشروب رکھ دیا اور کھانا رکھ دیا اور کھا لیا اور اللہ اللہ تے خیر صلاح. اور اب آج کل یہ معاملات ہے, اگر گرمی کے روزے ہیں تو مشروبات بھی ہیں, فروٹ چاٹس بھی ہیں, چٹنیاں بھی ہیں, مربے بھی ہیں, جناب علی نیگٹس بھی ہیں, سموسے بھی ہیں, بیکری کا سامان بھی ہے, یہ بھی ہے وہ بھی ہے. آپ کی چوائس کچھ ہے, رباب کی چوائس کچھ ہے, شہزاد بھائی کی چوائس کچھ ہے. تو وہ میں آپ کی چوائس کچھ ہے, رباب کی چوائس کچھ ہے, اور شہزاد بھائی کی کچھ ہے, بچوں کی کچھ ہے. تو وہ معاملات جو دسترخوان, وہ سحری میں تو اتنا کچھ نہیں کرنا پڑتا, لیکن افطاری میں بڑے لوازمات. تو یہ کیا پھر ترتیب ہوتی ہے رمضان کی؟ رمضان ہمارا یعنی فجر کے بعد تو ظاہر آرام کا ہے, پھر ہماری کلاسز 11 بجے شروع ہو جاتی ہے, دن کو 11 بجے. دن کو 11 بجے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو تقریباً 3 بجے تک. اور یہ ڈیلی بیسس پہ؟ جی ڈیلی بیسس پہ, کیونکہ سینٹر ہے ظاہر قرآن سینٹر ہے, تو وہاں پھر پہلے ہم دورہ قرآن کی کلاسز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو پھر نماز کا ٹائم ہو جاتی ہے, نماز کے بعد پھر ناظرہ کی کلاس ہوتی ہے. ٹھیک ہے. پھر ناظرہ کے بعد تربیت کی کلاس ہوتی ہے. تربیت کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد چھٹی, پھر بس گھر آ کے پھر وہی آپ والی بات کے گھر کے معاملات اور یہ چیزیں. پھر اس کے بعد افطاری کے بعد ٹھیک ہے ماشاءاللہ ہماری لیڈیز تراویح ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو تراویح کے بعد پھر بس. اچھا, لیڈیز تراویح کا طریقہ, کیونکہ ہم نے ایک عالم سے پوچھا تھا, پچھلے دنوں ہم نے ایک پروگرام کیا تو اس میں ہم نے پوچھا ہے, تو انہوں نے یہ فرمایا کہ تراویح جو ہے ضروری نہیں ہے. ہاں, اگر پردے کا صحیح اہتمام ہو اور ایسے علاقے میں رہ رہے ہوں کہ جہاں عورتوں کا تحفظ جو ہے وہ پورا مل رہا ہو, تو پھر تو ٹھیک ہے. نہیں ہے تو وہ گھر کی چار دیواری میں ہی تراویح پڑھ لیں. تو آپ کا کیا ہوتا ہے, کوئی حافظہ ہوتی ہے, وہ پراپر پورا قرآن سنتے ہیں, کیا طریقہ ہوتا ہے اس کا؟ طریقہ ہمارا یہ ہے کہ جگہ ہے نا کافی, ٹھیک ہے, تو پردہ باقاعدہ بیچ میں ہم لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہماری ادھر ہی ہے یعنی حافظ قرآن ہے, بچے ہیں چھوٹے. اچھا, بچے ہیں. جی ٹھیک ہے. یعنی تقریباً 15-16 سال کے بچے ہیں, بالغ بچے. بالغ بچے ہیں, ہمارے تو بچے ہی ہیں نا. آپ کے تو بچے ہیں. تو باقاعدہ ہم پردے کا انتظام کرتے ہیں, وہ آگے کھڑے ہوتے ہیں, امامت کرتے ہیں. اچھا, آپ پردے کے پیچھے؟ جی, ہم پردے کے پیچھے ساری. اچھا, کوئی لیڈیز نہیں پڑھاتی آپ لوگ جو ہے؟ نہیں, ابھی تک تو ہمیں لیڈیز کو ایسی ملی نہیں ہے صاحب. جی, کیونکہ ان کے لیڈیز کے بارے میں نہیں بتایا نا کہ وہ صرف ایک قدم آگے کھڑی ہوگی, مطلب وہ جس طرح نہیں, امامت نہیں ہے, عورتوں کی امامت نہیں ہے, عورتوں کی امامت نہیں ہے. جی ہاں. تو آپ جو ہے تو وہ بچے جو ہیں آپ ان کو کر کے اور پیچھے آپ جو پھر وہ جی مکمل پردے کا انتظام ہے. تو وہ کتنے دن پر ختم ہوتا ہے؟ تقریباً 19 دن. تو کتنی لیڈیز ہوتی ہیں تقریباً؟ 20, 25, 30 تک ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اور تراویح کس ٹائم شروع کرتے ہیں آپ لوگ؟ تراویح بس جیسے مردوں کی تراویح شروع ہو جاتی ہے عشاء کی نماز کے بعد. ٹھیک ہے. تو اسی طرح ہماری بھی شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. پھر وہ فرض بھی با جماعت؟ جی ہاں, فرض بھی با جماعت, وہی ساری. ٹھیک ہے. کیوں پورا قرآن ختم کرتے ہیں. جیسے آپ درس دے رہے ہیں تو انشاءاللہ ایک پروگرام ہم نے اور بھی کرنا ہے. آپ کے جو ہے ٹیم میں سے ایک ممبر ہم نے جو ہے تو وہ اور بھی, کیا نام ہے ان کا؟ آسما. جی, آسما مرتضیٰ باجی. انشاءاللہ ہم نے مدعو فرمایا ہے, وہ ایک پروگرام ہم اس پہ بھی انشاءاللہ کریں گے. اور آسما باجی ہماری بڑی بہن بھی ہیں اور بڑے ٹائموں سے ہماری ان سے بھی بڑا اچھا تعلق اور گھریلو تعلق ہمارا. تو اور باتیں تو میں پھر ان سے بھی پوچھوں گا, لیکن ایک سوال میں آپ سے ضرور پوچھوں گا, وہ یہ بتائیں کہ آپ لوگ یہ جو درس و تدریس کا کام کرتے ہیں اس کے امتحانات بھی ہوتے ہیں؟ جی بالکل, ہم ٹیسٹ لیتے ہیں. ہمارے شارٹ کورسز ہوتے ہیں. شارٹ ہوتے ہیں. جی, ہمارا وہ نظام نہیں ہے درس نظامی کی 6 سال اور 8 سال اور پھر بھی لیکن ہمارے شارٹ کورسز ہوتے ہیں. پہلا کورس ہمارا ہے آئے دین سیکھیں. ٹھیک ہے. تو وہ 7 دن کا کورس ہوتا ہے. اس میں ہم نماز, ترجمہ, جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, پھر ہم باقاعدہ ٹیسٹ لیتے ہیں اور پھر اسناد بھی دیتے ہیں. پھر اسناد بھی, اور وہ سند ہماری ماشاءاللہ 99 ممالک میں چلتی ہے. جہاں جہاں مطلب طاہر القادری صاحب کے مدارس ہیں یا ان کی جو آفیسز ہیں,
تو وہاں پہ آپ یہ چلتے ہیں. تو پھر آپ کی پشاور کی کوئی ایسی بچی یا ایسی عورت جو کہ منہاج قرآن میں جا کر ادھر لاہور میں ان کے سینٹر میں کوئی درس کا کام کیا اس نے یا اس طرح کا کوئی؟ پشاور میں تو ایسے تو ہم خود بھی جاتے رہتے ہیں, ہماری تربیتی ورک شاپس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو ہم 3 دن کے لیے 5 دن کے لیے جاتے ہیں, وہاں سے تربیت لیتے ہیں, کورسز کرتے ہیں. لیکن اس طرح جا کے وہاں پراپر نہیں ہوا. اور طاہر القادری صاحب سے ملاقات ہوئی کبھی؟ کیونکہ تو زیادہ کینیڈا میں ہوتی. جی ہاں, نہیں میری ذاتی طور پہ نہیں ہے, اور مجھے تو ابھی خود کچھ سال ہی ہوئے کہ میں منسلک ہوں. تو وہ سال میں کتنے بار آتے ہیں, یعنی سالوں بعد آتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ سالوں بعد ہی آتے ہیں, لیکن ان کے جو صاحبزادے ہیں جی وہ یہیں ہوتے ہیں. وہ یہیں پہ. جی ہاں. اور ان کا تو ماشاءاللہ دنیا میں ان کے ٹورز ہوتے ہیں, ان کے صاحبزادے کی بھی, اور پچھلے دن پشاور بھی آئے, پشاور آتے ملاقات ہیں. ہوئی جی جی, ایک دن کے لیے آئے تھے 2-3 دن کے لیے آئے؟ نہیں 2-3 دن کے لیے آئے تھے. ہماری باقاعدہ ان کے ساتھ پھر میٹنگز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. پھر وہ ہمیں پڑھاتے بھی ہیں, تربیت بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو بہت اچھا بھی لگتا ہے, اور ان کا تو پھر فیض ہی ہو رہا ہے. جی ہاں, روحانیت ہی ہو رہا ہے. اعتکاف کے لیے ہم جاتے ہیں 10 دن کے لیے, اجتماعی اعتکاف. اچھا, وہ پھر آپ جاتے ہیں؟ جی ہاں, لیڈیز بھی جاتی ہیں؟ جی لیڈیز بھی جاتی ہیں, جینٹس بھی. میں خود 3 دفعہ جا چکی ہوں, میری بچیاں جاتی ہیں. اچھا, آپ کے ساتھ جاتی جی ہیں. ہاں. تو پھر کیا چاند رات کو پھر واپسی ہوتی ہے؟ جی چاند رات کو واپسی. صبح ہم نماز سے پہلے پہنچ جاتے ہیں. اچھا. جی ہاں. یہ بڑا پن ہے آپ کے شوہر کا, آپ جی کے بچوں کا, کیونکہ جوان ہے. تو جب تک آپ کے گھر والوں کا ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ نہ ہو. میں تو اپنے ہسبینڈ کو بہت دعائیں دیتی ہوں, بہت دعائیں کیا کریں کہ ان کا سپورٹ ہے. دیکھیں عورت خاص طور پہ KPK کے ماحول میں اکیلی عورت نہیں نکل سکتی. پشاور کے ماحول یہی میں کہہ رہی ہوں کہ KPK کا ماحول ایسا ہے ہی نہیں کہ عورت نکل سکے. پنجاب کی عورت پھر بھی انڈیپینڈنٹ ہے, وہ نکل سکتی ہے, لیکن یہاں نہیں نکل سکتی. تو جب تک ایک خاوند سپورٹ نہ کرے نا, تو عورت یہاں کچھ بھی نہیں کر سکتی. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ جتنا تحفظ, ہم نے پچھلے پروگراموں میں بھی کہا کہ جتنا تحفظ جو ہے وہ عورت کو اسلام نے دیا ہے, کوئی مذہب جو ہے اتنی رتبے اور اتنی عزتیں نہیں دیتا. کیونکہ اسلام سے پہلے بچیوں کو زندہ گاڑ دیا جاتا تھا, بڑے ظلم کیے جاتے تھے. اب تو دیکھیں, میری بھی ایک بیٹی ہے ماشاءاللہ, بیٹیوں سے اتنا پیار ہوتا ہے جتنا ہم بیٹوں سے نہیں کرتے. بیٹے اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اور بیٹیاں رحمت ہے, لیکن جو رحمت ہوتی ہے نا, اس سے زیادہ ہی پیار ہوتا ہے. مجھے تو بہت زیادہ ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو بھی اپنی بیٹیوں سے, شبانہ بھائی جی, بیٹیوں سے بہت پیار ہے. آپ کی بیٹیاں زیادہ ہیں, بیٹے 2 ہیں ماشاءاللہ. اور دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین, بالکل عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیج دیا. تو بیٹیاں بھی رحمت ہے, رحمت انہیں کی ایک رحمت ہی ہے. رحمت ہی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹیوں کا کتنا پیارا اللہ تعالیٰ نے لنک بتا دیا. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے جگر گوشہ, اور بیٹیاں ماشاءاللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹیوں سے, اپنی بہنوں سے بہت پیار کیا, بہت شفقت کی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بس اس باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رباب, یہ بتائیں کہ نعت آپ نے پڑھی, پشاور کے علاوہ بھی کہیں جا کر آپ نے پروگرامز پڑھے, اس کے علاوہ مقابلوں میں کبھی حصہ لیا یا لے رہی ہیں؟ مقابلوں میں اپنی یونیورسٹی آف پشاور سے پڑھی ہوں. میں وہاں پہ اپنی یونیورسٹی میں لیتی تھی, ڈسٹرکٹ لیول پہ گئی. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو اور انسٹیٹیوٹس میں ادھر ادھر مقابلے ہوتے تھے, مقابلوں میں گئی. اور اس کے علاوہ جو نعت خوانی ہے, جو اگر آپ میلاد کے اس میں دیکھیں تو وہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ میں نے تو بہت زیادہ ہی میلاد پڑھے, جو کہ مجھے اور آپ شہزاد بھائی کی طرح بڑا جھومتی ہیں. شہزاد بھائی کے بارے میں تو اس دن عمران بھائی بھی آئے ہوئے تھے ایک پروگرام میں, تو انہوں نے کہا کہ یار شہزاد مجید کے نہیں تو جھوم کے پڑھیں گے تو کہتے ہیں, بات تو سنیں نا, کہتے ہیں شہزاد بھائی کے بارے میں ایسے کہتے ہیں کہ بھئی وہ اگر پڑھتے ہیں تو پھر ایسے لگتا ہے کچھ محفل سماع ہو رہی ہے, ایک وجدانی کیفیت ہو جاتی ہے. تو میں نے کہا یار بس ہمیں تو یہی چیز پسند آتی ہے. ہجر بھی ہم پڑھ لیتے ہیں, اب اللہ نہ کرے کہیں ہم اللہ تعالیٰ کسی کو نہ دے شہادت, لیکن کہاں کل کی محفل ہو جائے, چیلم کی محفل ہو جائے, برسی کی محفل, تو وہاں پھر ہمیں رلانا بھی آتا ہے. جہاں ہمیں ہنسانا آتا ہے وہاں ہمیں رلانا بھی آتا ہے. لیکن اب جیسا دیس ویسا بیس, تو پھر یہ انسان کے اندر کی کیفیات ہوتی ہے, کیفیات ہوتی ہیں جو باہر آتی ہیں. اب شادی کا پروگرام ہو, مہندی کی رسم ہو یا برتھ ڈے کا پروگرام ہو, برتھ ڈے تو اسلام میں نہیں ہے, لیکن آج کل بچوں کی خواہشات ایسی کہ احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں, نہ منائیں تو وہ پھر احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں. تو اس برتھ ڈے کو ہم نے یہ شکل دے دی, ایک بدعت کر دی کہ بھائی چلے برتھ ڈے ہم جو ہے تو اس طریقے سے میلاد کر لیں گے, قرآن خوانی کر لیں گے. میں بات بتا رہا ہوں, اب اس کی محفل ہو خوشی کی, اور اس میں میں لوگوں کو رلاتا رہوں, میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا. اب شادی کی محفل, ایک بچی کی مائیوں کی رسم ہو رہی ہے, اور وہاں میں کہوں میں قبر اندھیری میں, تو وہ
अब वो बड़ी औरतें तो मुझे पकड़ के ना मन पिंच पांच दे मन कि यार ये क्या कर रहे हो, इधर इधर तुम मरने देते हो, उसे जिक्र क्या कर रहे हैं, इधर तो जो है तो हम उधर बच्ची को मेहंदी लगा रहे हैं और शगनों की मेहंदी से लग रही है, और वहाँ जो है आप जो है तो वो कपड़ों रोने धोने मचा दिए। ठीक है उसके लिए भी करना है, लेकिन हर एक बस का अपना हर चीज का अपने टाइम। अच्छा रुबाब ऐसा है कि जैसे कि एतराज़ात का सामना करना पड़ता है, एक तो आप लड़की हैं, दूसरा ये है कि आप सैयद घराने से हैं, तो फैमिली में आगे पीछे कभी इस चीज़ का सामना करना पड़ता है? नहीं, खैर नाथवानी के उस पे तो कभी मुझे एतराज़ात का सामना नहीं करना। नहीं, जैसे आप मीडिया पे बैठी हुई हैं, आप जी, आई हैं तो हाँ क्या? बहुत ज़्यादा। लेकिन मैंने एक ज़िंदगी में एक चीज़ देखी है ना कि अगर आपने माशरे में सुधार लाना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप खुद हाँ, ठीक परफेक्ट है, होनी चाहिए। ठीक है। तो लड़कियों के लिए बहुत मसले मसाइल होते हैं, लेकिन मैंने ज़िंदगी में मैंने जो किताब भी लिखी उसमें भी मैंने पहले सफ़े पे लिखा कि मैं ये लड़कियों को डेडिकेट करना चाहती हूँ कि आपने अपना ट्रस्ट कायम रखना। आज किताब लाई नहीं जब आप ट्रस्ट मुझे पता होता मैं ले आती। जी बात जब करें। आपका ट्रस्ट कायम रहेगा ना तो आप जा सकती हैं किसी भी लेवल पे, लेकिन ठीक है। आपने सबसे पहले अपना ट्रस्ट कायम रखना। हाँ, आजकल के ज़माने में भरोसा ही तो सब कुछ है। बड़ी बात, बिल्कुल बड़ी बात। भरोसा ना हो तो फिर, लेकिन मेरे पेरेंट्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है। कॉन्फिडेंस लेवल इतना हाई कैसे है? कॉन्फिडेंस लेवल इतना हाई कैसे हुआ, कहते हैं आपको आपका मुआशरा सब कुछ सिखा देता है। इतनी ना वो फरावानी से, मेरे कैमरामैन भी हंस रहे हैं कि फरावानी से शहजाद बेई से किसी औरत ने किसी लड़की ने बात नहीं की, ये वाहिद है रुबाब जो लगी हुई है फटाफट। तो बस वो मीडिया पे दोनों लगे हुए, एक जाते शेर है हैं दूसरा सवा शेर देखने फिरना हाँ जी। चाहिए। तो ये कॉन्फिडेंस लेवल इतना हाई, ये आपको ये लोगों से ही सीखने को मिलता है। जब आप हाँ। माशरे में जाते हैं ना, ठोकरें जितने लेवल- खाकर या ठोकरें मामले- खाकर, बेशक आपको हाँ। लोग ही सब कुछ सिखाते हैं। हाँ। ये आप याद रखिएगा, माशरे में हर तरह के लोग आपको मिलते हैं। अच्छा, मेल नाथवानों में तो बड़ी प्रोफेशनल जेलेसी होती है एक दूसरे के पाँव में, आप लोगों को भी होती है, लेडीज लड़कियों में भी होती है? होती है। शबाना भाई आपको कभी? नहीं, मुझे अभी इस तरह का एक्सपीरियंस अच्छा, नहीं अभी हुआ। नहीं हुआ। अल्लाह करे कि ना हो, अल्लाह करे कि ना हो, जैसे हमारे चल रहा है, जो वैसे चलता है। तंजीम वैसे ही के हम जो साथी है ना, यकीन करें हाँ, हमें कभी ऐसी ज़ाती तौर पे मुझे तो किसी से जेलसी नहीं, हाँ। और मैंने सबको देखा, मेरे साथ भी कोई जेलसी नहीं है। नहीं करता। हमारी तहरीक में सबसे बड़ी बात और खूबसूरत बात विमेन लीग की हाँ। यही चीज़ है। नहीं तो रुबाब कभी किसी से ऐसा हुआ कि एक प्रोग्राम में बैठी हुई है, दूसरी नाथवां भी आई है, आप उसको ऐसे करती हैं कि नहीं बस ऐसा नहीं होता। नहीं, अभी शबाना बाजी अक्सर ये बातें जो है ये नहीं, होती है। ऐसा कभी नहीं हुआ। अच्छा, हर एक ऐसे को कभी मौका नहीं हुआ। देना चाहिए। हाँ। नहीं, आप हर देती एक हैं, को। मौका देती हैं। बल्कि जी मेरे साथ कोई हाँ। दूसरा भी बैठा हो तो वो इस तरह हो जाता है, एक आप पढ़ें, एक मैं, एक आप। अच्छा देखिए, कोई अक्सर हमने बात ये देखा ना कि एक नाथवां बैठ जाता है, दूसरे नाथवां आ जाते हैं, बस वो उसको देख कर वो जैसे नहीं, नहीं, कबूतर जो बिल्ली को देखकर आंखें बंद कर लेता है कि बस बिल्ली मुझे आप नहीं देख रही। सिर्फ ये तो सोचे कि आप हाँ। जिक्र किनका कर रहे ये हैं। इनका ये ये तो बात, देखे ना कि जिक्र ये किसका हो रहा है। बात। अगर वो आपको पढ़ने नहीं दे रहा तो हाँ। आप खामोश हो जाए, आप उसको पढ़ने को अल्लाह उसको पढ़ने दे, पूरी महफिल वो पढ़ ले। अगर वो पढ़ना चाहता है तो पढ़े। ना तो खैर क्यों? दो तीन आप पढ़ लें। ये मैं इससे इत्तेफाक नहीं करूंगा। ये क्या मतलब हुआ? नहीं, लेकिन ऐसा मेरे साथ कभी नहीं हुआ। अच्छा, ठीक कभी है। भी कोई आए तो वो ऐसा होता है, दो चार आप पढ़े, दो चार में, इस तरह से हो जाता है। कभी भी मेरे बस साथ मतलब तो ऐसा मैनेज नहीं कर हुआ। लेते हैं हाँ, आप। मैनेज हो जाता है। हर किसी को पढ़ने का मौका एहसास होना चाहिए। बल्कि एहसास मैं होना तो लोगों को भी कहती हूँ कि भाई हम तो प्रोफेशनल है, लेकिन कुछ लोग होते हैं वो पढ़ना चाहते हैं हाँ। और वो उनको यहाँ पे ही मौका देना चाहिए कि अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप आकर पढ़ सकते हैं। पढ़ सकते तो हैं। ये बहुत अच्छी बात होती है। मैं आपको अपनी ज़िंदगी के एक छोटा सा वो सुनाती हूँ। मैं जब दो फर्स्ट सुना टाइम दे। गई थी हाँ। उम्रे पे ना, तो रमज़ान था, ठीक है। तो मैं मस्जिद नबी में बैठी थी और मेरे साथ मेरी फूफो थी और अच्छा। हम लोग मस्जिद नबी में बैठे थे। तो अंदर बाहर वो दस्तरखान लगाते हैं, अंदर तो ऐसा कुछ नहीं होता। तो मैंने उनको कहा आप यहाँ पे मेरी जगह पे किसी को बैठने मत दीजिएगा, इधर वॉशरूम जाती हूँ, अपना वज़ू करके आती हूँ। तो ठीक मुझे है। कहने लगी कि मगरिब की अज़ान होने वाली, जल्दी आ जाओ। हम्म। मैंने कहा नहीं, मैं जल्दी आती हूँ। खैर मैं चली गई। तो आप यकीन करें कि जब मैं आई अंदर तो एक लेडी थी जो कि व्हील चेयर पे बैठी हुई। मैं भी आपको बात कर रही हूँ ना, तो वो मुझसे रोंगटे खड़े हाँ, हो गए और वो व्हील चेयर पे बैठी हुई थी। तो मुझे कहने लगी कि इधर आ जाओ लड़की। मैंने जो उनको देखा तो मैंने कहा आप मुझे बुला रही है? कहती है हाँ। बड़ा ही पुरनूर उनका चेहरा, बड़ा इतना पुरनूर सुभान अल्लाह। कि मैं आपको बता नहीं सकती। और वो व्हील चेयर पे थी। तो मैं उनके पाँव में बैठ गई। मैंने कहा मुझे बुला रही है? कहती है हाँ। कहती है कि कहाँ से आई हो? मैंने कहा मैं पाकिस्तान से आई हूँ। आप? कहती है मैं भी पाकिस्तान से हूँ। मैंने कहा पाकिस्तान के किस शहर से आई है? तो उनके अल्फाज थे कि मैं बहावलपुर से आई हूँ। बहावलपुर, इतना दूर मुल्तान से आगे और बहावलपुर। आप? मैंने कहा मैं पेशावर से आई हूँ। तो मैं उनके पास बैठ गई। तो वो कहने लगी कि ये बताओ कि आप ज़रा वो नात पढ़ो, हंजवान अल गुस्ल देवा सरकार दे वेरे। मैंने उसको कहा मुझे तो नात पढ़ना नहीं आता। कहती झूठ क्यों बोलती हो, तुम्हारी आवाज़ तो बड़ी प्यारी है। खैर अब मैंने कहा आप कभी पेशावर आई है? कहती है नहीं। तो मैंने कहा मैं तो बहावलपुर नहीं आई। फिर आपको कैसे मुल्तान पता? से भी आगे। कहने लगी कि नहीं बस तुम पढ़ो ना। मैंने कहा ठीक है।
आप यकीन करें मैंने वो नात पढ़नी शुरू की हंजवान और गुस्ल दिवा सरकार में। जो ही मैंने उसकी पहली लाइन पढ़ी ना कि मेरी किस्मत फड़ उंगली ते मैंने ले जमा दी, तो वो जो व्हीलचेयर के साथ वो खातून थी वो गायब हो गई। जो कि वो मंजर मेरी आंखों से गायब हुआ ना, तो मैंने उस चीज़ की शिद्दत इतनी थी ना कि मेरा जिस्म कांपने लगा और मैं गिर गई, उठ ही नहीं सकती। खैर वहाँ लोग इकट्ठे हो गए, क्या हुआ? मैंने कहा यहाँ पे वो व्हीलचेयर पे वो खातून थी। कहने लगी व्हीलचेयर तो हम अंदर छोड़ती नहीं, कौन सी खातून? खैर मेरी फूफू आई, मुझे कहने लगी दिमाग में बात। मैंने कहा नहीं मैं सच कह रही हूँ, यहाँ पे और मैंने नात सुनाई, मैंने खुद देखा, मैं पढ़ रही थी और वो जो मंजर था वो गायब हो गया। तो जैसे कि अब ये बात कर रहे हैं ना, तो वहाँ पे मलाइका आते हैं और इंसान के रूप में आते हैं। वो मैंने एक नात पढ़ी थी जिसमें वो कहते हैं कि 70,000 मलाइक सुबह आते हैं, 70,000 शाम आते हैं। बेशक ये बेशक वहाँ पे जैसे इन्होंने बात की ना, वहाँ पे मलाइका आते हैं। बेशक। नाजरीन चलते हैं रुबाब की बातें। नाजरीन बहुत प्यारी प्यारी बातें गुफ्तगू हो रही है और कैफियत ऐसी बन चुकी है कि बस ना पूछें, पूछने वाली बात नहीं है। शबाना बाजी, वो जिसे चाहें अपने दर पे बुला लें, वो जिसे चाहें अपना दीदार करवा दें। हम तो इस काबिल नहीं। ऐसे ऐसे बुजुर्ग हस्तियाँ भी थीं कि जो हर रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार फरमाती थी और उनकी महफिल में बैठा करती थी। तो आया ये बातें ना पूछने की होती हैं और ना ये बातें कहने की होती हैं। जैसे रुबाब ने अभी वक्फे से पहले एक वाक़या सुनाया, तो इस तरह की कोई आपके साथ भी कोई ऐसा, या आपकी जो बच्चियां हैं पढ़ने वाली, या जो आपकी कुलीग्स हैं, जो आपकी साथी हैं, या जो है मैडम रुबीना माजी जो है, कोई ऐसा वाक़या जो कि आपस में आप लोगों ने डिस्कस किया हो? मैं खुदारा कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन मैं अपनी नाज़रीन को जो है दुरूद पाक से मोहब्बत और उसके पढ़ने के लिए ये बात कर रहा हूँ कि आपको कहीं तो शायद इससे वो भी पढ़ना शुरू कर दे, तो आपको भी इसका अजर मिल जाए, मुझे भी मिल जाए। तो ऐसा कोई वाक़या, ऐसी कोई? और तो कुछ ऐसा यानी हम शेयर नहीं, हम बहुत गुनाहगार लोग हैं। बेशक, इसमें कोई शक नहीं है। मैं अपनी ज़ात का बताऊंगी। ठीक है। जब मैं पहली दफ़ा उम्रे पे गई, ठीक है। तब वही आपको मैंने बताया कि घरेलू और ठीक है। मसले मसाइल में जी बस अल्लाह ने बुला लिया। अब सोचती हूँ कि शायद अल्लाह ताला मुझे इस राह पे लाना चाहते थे। सही सही। मैं दरूद भी कभी पढ़ा, कभी ना पढ़ा, यहाँ तक इवन कि नमाज भी कभी पढ़ी तो कभी ना पढ़ा। कभी ना पढ़ी। अपना ज़ाती एक्सपीरियंस में आपको बताऊं। जब मैं पहली दफ़ा उम्रे पे गई तब तो इतनी पाबंदियाँ भी नहीं थी। ठीक है। अच्छा, मुझे पता नहीं था कि ये सब्ज़ जालियाँ, नाम सुना हुआ था बचपन से, सुनहरी जालियाँ। सुनहरी जालियाँ, सब्ज़ जालियाँ कहाँ हैं, कैसी हैं, मुझे कुछ पता नहीं था। नहीं था। ठीक है। अब मैं जब गई हूँ, रसूल जन्नत पहुँची हूँ, नवाफिल पढ़े, आप यकीन करें मैं बिल्कुल जालियों के पास थी, अल्लाह अकबर। बैठी हुई थी, वो ग्रीन जालियाँ जो। ग्रीन जाली। अल्लाह अकबर, अल्लाह। लेकिन मैं इतनी गफलत, देखें इंसान सोचता है कि मैं कितनी गफलत में थी, मुझे कुछ पता नहीं था कि ये मैं जालियों के पास बैठी हूँ, बैठी हुई हूँ, यानी बिल्कुल करीब ना, जैसे आप जैसे मैं इस सोफे के करीब। ठीक है। वो ब्लॉक्स नहीं होते आजकल, तो ब्लॉक्स जी, आजकल तो पहले ब्लॉक्स। नहीं थे। हाँ जी, अब ब्लॉक्स होते हैं। और मैं अब ढूंढ रही हूँ, चारों तरफ देख रही हूँ, ये सब जालियाँ कौन सी होती हैं, सब जालियाँ कौन सी होती हैं, और आपको बिल्कुल वो और समझ मुझे नहीं पड़ी। पता नहीं था। खैर मैं वापस आ गई। फिर वो ज़ाहिर है जो ना देखा हो तो वो और कैफियत होती है, जब कैफियत। देख ले फिर और कैफियत। जब फिर मैंने टीवी पे देखना, फिर मैंने अपने माथे, ओ ये मैंने क्या करे, मुझे तो पता ही नहीं। यानी वो मजबूर करते हैं। देखें अल्लाह ने मुझ गुनाहगार को रास्ता दिखाया रास्ता हजूर दिखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। फिर जब मैं दोबारा हज पे गई, रोज़े पे पहुंची, तो दूर से रश होती है इतनी ज़्यादा। ठीक है, बिल्कुल। हम फिर वहाँ नहीं करना अंदर चाहिए। पहुंच गए, जी ठीक हाँ। है, ठीक है। आप यकीन करें, मैं रियाजुल जन्नह गई, नफल मैंने पढ़े, मैं बाहर निकल गया। ठीक है। मैं बाहर बैठी रही, मैं रोती रही, अल्लाह से दुआ करती रही, हजूर के आगे यानी जो अपने दिल की वो बिल्कुल। पेश की। लेकिन मैंने कहा मैं बहुत गुनाहगार हूँ, मेरी इतनी अहमियत हैसियत नहीं है कि मैं अंदर जाके जाने को। बेशक बेशक होनी ये कैफियत चाहिए। यानी अदब का तकाजा मेरे नज़दीक ये था ये बिल्कुल यही होना कि चाहिए। मैं तो इस काबिल ही नहीं हूँ ना। इस काबिल ही नहीं हूँ, बिल्कुल अदब का अल्लाह ने तकाजा। मुझे करीब किया, अल्लाह ने मुझे रास्ता दिखाया, लेकिन मैं इस काबिल नहीं हूँ कि मैं जाके उनकी जानियों को छूं। छू। तो ये बस सिर्फ छोटी सी बात मैंने अपना एक्सपीरियंस बताया। बाकी दीदार तो अल्लाह के हजूर का जिसको करा दे
بالکل میں اس کرم کے کہاں تھا قابل حضور کی بندہ میں تو جاریوں کے قریب جانے کے قابل نہیں، بالکل تو دیدار تو بہت دور۔ ناظرین دیکھا کہ شبانہ باجی نے کتنے پیارے انداز میں دیکھیں بتایا، یہ ابھی رمضان ہے، لوگ جا رہے ہیں، کچھ چلے گئے ہیں، کچھ وہاں پہ ہیں، آپ لوگ ہو سکتا ہے کہ ہمیں دیکھ بھی رہے ہوں، سن بھی رہے ہوں۔ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ پہلی منزل عشق ادب دی، پہلی منزل عشق ادب دی، عشق کی جو پہلی منزل ہے وہ ادب ہے۔ پہلی منزل عشق ادب دی، بے عشق مراد نہ پاوے، تے بے ادباں دی نگری اندر کدے ٹھنڈی واہ نہ آوے، تے محبوباں تے نکتہ چینی جڑا کرن تو باز نہیں آندا، اصل منافق جانو اونوں اوتا جھوٹا پیار جتاندا، تے سانو دسیا عشق دے مفتی جڑا مڑ کا مطلب بار بار، جڑا مڑ اے فرماندا، آزم جتھے اے دل لگ جاوے اتھے عیب نظر نہیں آندا، با ادب با مراد، بے ادب بے مراد۔ تو وہاں جا کر جو اس دھرتی پہ آپ پہنچ گئے تو یہ کہاں وہ ارض مدینہ، کہاں میری ہستی، یہ حاضری کا شرف بار بار آپ سے ہے، تو ہم کہاں اور وہ سرزمی کہاں؟ تو جناب علی اگر وہاں بھی پہنچ گئے تو یہ بڑی بات ہے۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے پروگرام کا جو دورانیہ ہوتا ہے وہ 1 گھنٹہ ہوتا ہے، باتیں بہت ساری ہیں۔ انشاءاللہ ہمارا ارادہ ہے کہ انشاءاللہ آگے بھی محرم، ربیع الاول، اس کے علاوہ جتنے بھی اسلامی دن ہیں، سارے دن اللہ کے اور اسلامی ہیں، لیکن جو نسبت رکھتے ہیں تاریخ سے، تو اس میں انشاءاللہ ہم اسی طرح کے پروگرام لے کر آئیں گے، اور انشاءاللہ ان شخصیات کو ہم پھر مدعو فرمائیں گے، اور انشاءاللہ امید رکھتے ہیں کہ یہ ہماری دعوت پہ لبیک کہیں گے۔ شبانہ باجی آپ کا بہت بہت شکریہ، انتہائی ممنون و مشکور ہوں کہ رمضان کی اس گھڑیوں میں آپ ہمارے پاس تشریف لائیں، گھریلو معاملات بھی تھے، مصروفیات بھی تھیں۔ اقبال بھائی کو سلام پیش کرتا ہوں، اور آپ کے بیٹوں کو کہ جو آپ کو اتنی سپورٹ کرتے ہیں، اور انہوں نے آپ کو اجازت دی اور آپ ہمارے پروگرام میں آئے۔ ڈیکاؤ نیوز ڈیجیٹل کے اسٹوڈیو کو آپ نے رونق بخشی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت، تندرستی والی لمبی زندگی، تا حیات لمبی زندگی آپ کو عطا فرمائے۔ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ کا بھی شکریہ، ذرا نوازی، بلایا منہاج القرآن کی طرف سے، ذرا نوازی آپ کی، ذرا نوازی۔ رباب آپ کا بھی بہت مشکور ہوں، انشاءاللہ ایک پروگرام اور آپ کے ساتھ ہم نے کرنا ہے، اور امید رکھتا ہوں کہ آپ ہمیں ٹائم دیں گی۔ میں ناظرین آپ سے اجازت چاہوں گا، اور آپ انشاءاللہ رباب سے نعت سنیں گے۔ انشاءاللہ کل پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے مہمانوں کے ساتھ انشاءاللہ حاضر خدمت ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے بھائی بیٹے شہزاد مجید کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا، کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا، اس کی دولت ہے فقط نقشے کفے پا تیرا، کچھ نہیں مانگتا پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم، پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ
تیرا ہے کرم مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سارا تیرا مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سارا تیرا کچھ نہیں مانگتا دستگیری میری تنہائی کی تو نے ہی تو کی دستگیری میری تنہائی کی تو نے ہی تو کی میں تو مر جاتا گر ساتھ نہ ہوتا تیرا میں تو مر جاتا گر ساتھ نہ ہوتا تیرا کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا اس کی دولت ہے فقط نقشے کفے پا تیرا کچھ نہیں مانگتا